سبحان الله. اب میں نعت رسول مقبول کے لیے دعوت دیتی ہوں نہایت ہی پیاری آواز والے بلبلے مدینہ عثمان بھائی. مشیت میں یہ فرشتوں نے مجھے ایسی صدا دی. مشیت میں یہ فرشتوں نے مجھے ایسی صدا دی. پڑھتی تھی جو میں نعت وہی مجھ کو سنا دی. السلام عليك يا کوئی سجدوں
مارو کو سینے لگا